السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلبہ و طالبات، اس سے پہلے ہم نے سبق دسترخوان اس کا مطالعہ کیا تھا. آئیے پیج نمبر 15، پیج نمبر 50 پر اس کے سوالات کے، مشقی سوالات کے جوابات ہم اس پر آج بحث کریں گے. پہلا سوال ہے، اس میں آپ دیکھیے کتاب میں صفحہ نمبر 50 پر کہ دسترخوان پر بیٹھتے ہی ہونے والے فائدے کو اپنے الفاظ میں بیان کیجئے. تو اب ہم نے سبق پڑھا تو دسترخوان کی یہ خوبی ہے کہ اس پر بیٹھتے ہی اعتماد کی فضا بحال ہو جاتی ہے، اور دائیں یا بائیں سامنے بیٹھے ہوئے شخص سے ہمارا برادرانہ مراسم جو ہے فوراً قائم ہو جاتے ہیں. یوں لگتا ہے جیسے چند ساعتوں یا گھنٹوں کے لیے ہم ایک دوسرے کی خوشیوں، غموں اور بوٹیوں میں شریک ہو گئے. یہ دسترخوان کے جو ہے فائدے ہیں. آئیے ہم چلتے ہیں اگلا سوال، سوال نمبر 3 ہے. تہذیبی گراف کے اوپر جانے سے مصنف کے اختلاف کو اپنے لفظوں میں بیان کیجئے. اب جواب ہے کہ یہ بڑے ٹھاٹ باٹ کی زندگی کو دیکھ کر لوگ تہذیب و تمدن کے گمان میں مبتلا ہو جاتے ہیں، لیکن مصنف کے نزدیک فرش پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ کر کھانے تہذیب کی علامت ہے. آلتی پالتی بیٹھ کر کھانا کھانا یہ تہذیب کی علامت ہے. اگر ان سے پوچھا جائے کہ ہماری تہذیب کا گراف نیچے سے اوپر کی طرف گیا ہے تو وہ کہیں گے کہ ایسا بالکل نہیں ہوا ہے، کیونکہ ہم نے فرش پر چوکڑی مار کر بیٹھنے کی روایت ترک کر کے کھڑے ہو کر چل کر جانوروں کی طرح کھانا کھانے کا طریقہ اختیار کر لیا ہے. جو چلنے اور دانا ڈنکا چوکنے کا ایک جدید روپ ہے. مصنف کے مطابق کسی بھی قوم کو اوپر جانے یا نیچے آنے کا منظر دیکھنا مقصود ہو تو یہ دیکھیے کہ اس کے اختیار میں کتنے علاقے اور خزانے آئے یا چلے گئے، بلکہ صرف وہ یہ دیکھیے کہ اس نے تام اور شرکۂ کام کے ساتھ کیا سلوک کیا. اب اگلا سوال ہے، اس میں سوال نمبر 4 ہے کہ بحر القائل اور ننے منے جزیروں سے کیا معنی. جیسے کہ ہم جغرافی میں پڑھے ہیں کہ بحر القائل ایک سمندر کا نام ہے، اور جزیرہ کس کو بولتے ہیں؟ خشکی، پانی میں جو خشکی کا علاقہ ہوتا ہے اس کو جزیرہ کہتے ہیں. تو یہاں پر بحر القائل ایک سمندر کا نام ہے اور پانی کے بیچ میں خشکی کے علاقے کو جزیرہ کہتے ہیں. پٹھانوں کی جماعت کھانے کے لیے بیٹھتی ہے تو درمیان میں ایک بڑی سی تھال میں شوربہ کو سمندر اور بوٹیوں کو جزیرہ کہا گیا ہے. آئیے سوال نمبر 5 ہم دیکھتے ہیں. سوال نمبر 5 جو ہے وہ ہے کہ پٹھانوں کے کھانا کھانے کے طریقوں میں اسلامی روایت تلاش کر کے لکھیے. مصنف ڈاکٹر وزیر آغا نے اپنے مضمون میں تہذیب اور شرافت کے ساتھ کھانا کھانے کے سلسلے میں پٹھانوں کی ایک ٹولی کے طریقے کا ذکر کیا ہے. ان کے کھانا کھانے کے طریقے میں جو باتیں جو اسلامی تعلیمات کے مطابق ہے وہ درج ذیل ہیں. وہ یہ نمبر ہے کہ وہ زمین پر کپڑا بچھا کر دائرے کے انداز میں بیٹھ جاتے ہیں. نمبر 2، پوری دیانتداری کے ساتھ آپس میں بوٹیاں تقسیم کرتے ہیں، چھینا جھپٹی نہیں کرتے. نمبر 3، اللہ کا نام لے کر بسم اللہ وعلى برکت اللہ کہہ کر کھانے کا آغاز کرتے ہیں. نمبر 4، کھانا رک رک کر اور ٹھہر ٹھہر کر کھاتے ہیں. نمبر 5، کھانا کھانے میں معاونت اور پر ایک دوسرے کو جزاک اللہ کہتے ہیں، شکریہ کہتے ہیں. یہ جو ہے پٹھانوں کا کھانا کھانے کا اسلامی طریقہ ہے. آج اسلامی یہ طریقے ہم میں سے نکلتے جا رہے ہیں اور ہم نے جدیدیت کو اپنا لیا ہے.